اما بعد، معتبر مفتیان کرام، علماء اعظام، دانشوران قوم و ملت، اسلامک فقہ اکیڈمی کے 26ویں فقہی سیمینار میں حاضری ہمارے لیے سعادت کی بات ہے، اور حضرت والد محترم حضرت مولانا قاری سید محمد عثمان صاحب منصور پوری دامت برکاتہ، صدر جمعیت علماء ہند حضرت والا نے خاص طور پر حکم دیا، ویسے تو ہمارا پہلے سے نظام تھا لیکن حضرت نے خاص طور پر حکم دیا کہ تمہیں وہاں حاضر ہونا چاہیے، اور یہ بھی فرمایا کہ آج ہی کی تاریخ میں دار العلوم دیوبند میں رابطہ مدارس کی مجلس عاملہ کا اجلاس طے تھا، اگر وہ اجلاس نہ ہوتا تو حضرت خود بھی تشریف لانے کا ارادہ رکھتے تھے. بہرحال اللہ تعالیٰ اس اجتماع کو بے حد قبول فرمائے. اس طرح کے فقہی اجتماعات ہم جیسوں کے لیے کچھ کرنے کا حوصلہ عطا کرتے ہیں، اور ایک بہت بڑا فائدہ ان اجتماعات سے یہ ہوتا ہے کہ بہت سے ایسے مسائل کہ جن پر ہم لوگ گہرائی سے غور نہیں کر پاتے اپنی سستی کی وجہ سے یا دیگر مشاغل کی وجہ سے، جب تقاضا آتا ہے سیمینار کا، اجتماع کا، تو اس پر گہرائی سے غور کرنے کا موقع ملتا ہے. اور اکابر کی سرپرستی میں چھوٹوں کی حوصلہ افزائی اور ان کی صلاحیتوں سے پوری طرح فائدہ اٹھانے کا ایک اچھا موقع نصیب ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ان سلسلوں کو قائم فرمائے، ان کے مبارک اثرات و ثمرات سے ہم سب کو بہرور فرمائے. میں انہی الفاظ کے ساتھ اس سیمینار کے تمام ذمہ داران اور فقہ اکیڈمی کے تمام منتظمین کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ پوری امت کی طرف سے ان حضرات کو جزائے خیر عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.